خوش آمدید ناظرین، میں محمد محتشم خان اور آپ دیکھ رہے ہیں میریکل نیوز۔ شہر حیدرآباد کی صحافت کے ایک مشہور و معروف شخصیت معین الدین فاروقی قادری ایڈیٹر ان چیف میشر ڈیلی کی پہلی برسی کے موقع پر چادر گل، بعد نماز اثر درگاہ حضرت بدیع الدین ستار پاک رحمۃ اللہ علیہ چادر گارڈ میں عمل میں آئے گی۔ تمام خانوادہ نے آپ تمام ناظرین سے دعاؤں کی گزارش کی ہے۔ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ مرحوم کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اور آپ تمام ناظرین سے دعاؤں کی گزارش کرتے ہیں۔